لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جنت کے راستے میں جاؤ ہے تو بڑے عظیم اور باوقار لوگ ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو اس دینی پروگرام کے اندر شریک ہونے کی سعادت بخشی محترم بھائی ان دین کا جو منبع اور مصدر ہے یہ ہمارے مدارس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلا جو مدرسہ اصحاب صفا کے نام سے معروف ہے مشہور ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے کے اندر مقرر فرمایا اور دار ارقم کے گھر کو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے منتخب فرمایا کہ یہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرمانبردار کی تعلیم دی جائے اور پھر ان دین کی طرف آنے والے طلباء ان کے اوپر خرچ کرنا ان کے ساتھ محبت کرنا ان کی حوصلہ افزائی کرنا یہ بھی کام دینا شکل ہے ایک مرتبہ ایک جنگ سے کچھ قیدی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کیے گئے کہا گیا اللہ کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ کچھ قیدی ہیں جن کو قید کر کے آپ کی بارگاہ میں پیش کیا جا رہا ہے غربت کا زمانہ تھا سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا تشریف لاتی ہیں آ کر کہنے لگی اے بابا جان اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں کام کر کر کے تھک جاتی ہوں حال پر چھالے پڑے ہوئے ہیں ان غلاموں میں سے کچھ غلام مجھے بھی دے تاکہ وہ میرے گھر کا کام کاج کرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہہ کر کے رد فرما دیا فرمایا ان پر غلامی کو میں فروخت کر کے بیچ کر کے اصحاب صفا کی تعلیم کے اوپر خرچ کروں تو یہ بڑا ایک عظیم مقصد ہے میرے بھائیوں اس پروگرام کا باقاعدہ آغاز ہم تلاوت کلام مجید سے کرتے ہیں میں تلاوت کے لیے دعوت دیتا ہوں مرکز حاضر کے طالب علم اسامہ افضل کو کہ وہ اسٹیج پر آئیں اور تلاوت کلام میں قریب پیش کریں اسامہ افضل Yeah.
ما شاء الله یہ تھے مسلم معفظم جو آپ کے سامنے دلاوت قرآن مجید پیش کر رہے تھے اب ان کے بعد میں حمد کے لئے دعویٰ دیتا ہوں مرکز حاضر کے طالب محمد عاصم کو کہ وہ سٹیج پر آئیں اور حمدیہ کلام پیش کریں محمد عاصم